علیکم خواتین و حضرات، وعلیکم السلام. موجود ہیں ہم، ابرا آپ ہیں، ونڈرفل. ہم دونوں جو ہے بیچلر لائف گزار رہے ہیں. اچھا، ہم دونوں کی جو بیچلر لائف ہے یہ وقتی ہے؟ وقتی ہے بالکل. اس سے کہ میں تو لاہور لگا کر میری جاب کا نہیں سلسلہ ہوتا تو میں پاکستان چلے جاؤں گا، ورنہ ادروائز فیضان میری زوجہ واپس آنے والی ہے انشاءاللہ. تو میری زوجہ کے پاس میں واپس جانے والا ہوں، سلسلہ یہ میں اپنی زوجہ کے پاس جانے والا ہوں. اور جناب دیکھیں ہمارے ساتھ مختلف لوگ بھی شامل ہیں. بڑا خوبصورت ویو ہے، اس کو کہتے ہیں جناب کریک. اس میں سارا ڈیٹا موجود ہے، مجھے پتا ہے. تو بار کے لیے اور ساری آپ کی غزل اور ساری آپ کی جتنی بھی تحریر ہے وہ اسی میں موجود ہے. میرا سارا کلام اس میں موجود ہے، اور جو روز روز بروز جو ہے لکھا جاتا ہے اور ڈیلی اس میں سیو ہوتا ہے. جناب جو میں جانتا ہوں، اور جناب دیکھیں پرندے اپنے گھر کو جا رہے ہیں، لیکن وہ پرندے جو اوور ٹائم کر رہے ہیں، یہ اوور ٹائم اوور ٹائم والے پرندے اوپر جا رہے ہیں لگنے کے بعد اوور ٹائم. ساگر کی لہروں ہم بھی آتے ہیں، اے ساگر کی لہروں ہم بھی آتے ہیں چہروں، اے ساگر کی لہروں ہم بھی آتے ہیں ٹھہروں. لگتا ہے سمندر میں تو غیاری آ رہی ہے جناب، ہمیں ہمیں کچھ احتیاط، مجھے بھی پکڑ کے بیٹھنا چاہیے جناب. تو غیاری شاید آ رہی ہے. او مائی گاڈ، او مائی گاڈ، جناب بہت بہت ناظرین آپ سے پھر دوبارہ رابطہ کرتے ہیں. بہت تیز ہو گئے، اور واقعی ایک دم سے ہوا تھا. کوئی وین مچھلی گئی ہوگی، یا تو دیکھا رہا ہے گانا گائے، فلک تک چل ساتھ میرے، کیا لے جا رہا ہے اندر والوں کو پتا چل رہا ہوگا کیا لے جا رہا ہے.